جو پیار اور محبت آپ لوگ مجھے دیتے ہیں شاید ہی کسی کو اپنی زندگی میں اتنا ملا ہو. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو فار بینگ دیئر ان مائی سیڈنس. تھینک یو فار بینگ دیئر ان مائی ہیپینس. اینڈ اسپیشلی تھینک یو فار آلویز بینگ دیئر ان مائی برتھ ڈے.